پردہ رخ کعبہ سے سرک جائے تو کیا ہو، پردہ رخ کعبہ سے سرک جائے تو کیا ہو، پردہ رخ کعبہ سے سرک جائے تو کیا ہو، پردہ رخ کعبہ سے سرک جائے تو کیا ہو، اور جلوہ شہبتہا کا جھلک جائے تو کیا ہو، جلوہ شہبتہا کا جھلک جائے تو کیا ہو۔ میں بالکل ضائع نہیں کروں گا آپ حضرات کا، بہت قیمتی وقت ہے آپ حضرات کا۔ شیخ ملاحظہ فرمائیں، یہ چودھویں کے چاند سے کہتے ہیں ستارے، یہ چودھویں کے چاند سے کہتے ہیں ستارے، یہ چودھویں کے چاند سے کہتے ہیں ستارے، چودھویں کے چاند سے کہتے ہیں ستارے، کیا گر زلف نبی رخ سے سرک جائے تو کیا ہو، گر زلف نبی رخ سے سرک جائے تو کیا ہو، گر زلف نبی رخ سے سرک جائے تو کیا ہو۔ اور یہ بھی شیخ ملاحظہ فرمائیں، پوچھیں گے فرشتے بتا کیا کہتا تھا ان کو، پوچھیں گے فرشتے بتا کیا کہتا تھا ان کو، پوچھیں گے فرشتے بتا کیا کہتا تھا ان کو، اس بات پہ نجدی جو اٹک جائے تو کیا ہو، اس بات پہ نجدی جو اٹک جائے تو کیا ہو، گر زلف نبی رخ سے سرک جائے تو کیا ہو۔ اور یہ بھی شعر حاضر نہیں کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے، سبحان اللہ سبحان، اور یہ بھی شعر حاضر نہیں کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائے، اچھا اچھا اچھا، جی جی سبحان اللہ، جی میں ایک شعر پڑھتا ہوں، ملاحظہ فرمائے، اے نجدی تو کہتا ہے نبی میری طرح ہے، اے نجدی تو کہتا ہے نبی میری طرح ہے، اے نجدی تو کہتا ہے نبی میری طرح ہے، اس بات پہ سنی کی کھسک جائے تو کیا ہو، اس بات پہ سنی کی کھسک جائے تو کیا ہو، زلف نبی رخ سے سرک جائے تو کیا ہو،
زلف نبی رخ سے سرک جائے تو کیا ہو گر زلف نبی رخ سے سرک جائے تو کیا